السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لاجیکل اسلام کے اس نئے ویڈیو میں آپ سب کا خوش آمدید. شاید میرے دوستوں آپ یہ نہیں جانتے ہوں گے, لیکن اس ویڈیو سے آپ ضرور جانیں گے کہ اسٹیٹ لیول نعت یا مقابلہ ہونے جا رہا ہے, نعت کمپٹیشن ہونے جا رہا ہے, جس میں جو اول پوزیشن حاصل کر لے گا اس کو 30,000 انعامات دیا جائے گا, اور جو دوسری پوزیشن حاصل کرے گا اس کو 10,000 ملیں گے, اور جو تیسری پوزیشن حاصل کرے گا اس کو 5,000 نقد کیش ملیں گے, اور جو باقی جو پارٹیسپینٹس ہوں گے ان کو بھی کچھ تحفے وغیرہ دیا جائیں گے. تو اس سلسلے میں اگر آپ بھی اس میں حصہ لینا چاہتے ہو یا فارم حاصل کرنے کے لیے, آپ اس نمبر پہ ضرور رابطہ کریں, اور دوسرے ہفتے سے اس کا ایڈیشن سٹارٹ ہوگا, یعنی آپ کو سلیکشن کی جائے گی. اگر آپ اس میں سلیکٹ ہوئے تو آپ نعت یا مقابلے میں حصہ لے سکتے ہو. اس نمبر پہ آپ ضرور کال کر لیجیے گا 9622475004. میں دوبارہ یہ نمبر ریپیٹ کروں گا, آپ اس نمبر کو ریپیٹ نوٹ کر کے اس کو فون کر کے آپ سلیکشن والے لسٹ میں آ جائے گا. 9622475004. یہ کشمیر میں ہی کسی جگہ ہونے والا ہے, تو اس میں حصہ لینے کے لیے آپ اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر کے فارم حاصل کرنے کے لیے اس نمبر پہ رابطہ کرے, اور اس نعت یا مقابلہ میں حصہ لے سکتے ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سبسکرائب اور چینل لاجیکل اسلام, اینڈ آلسو پریس دا بیل آئیکن فار نوٹیفیکیشن آف ویڈیوز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.